अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हजरत अली और बागियों का गिरोह। मुआविया परवर लोग कहते हैं कि हजरत अम्मार सिफ़ीन में कत्ल नहीं हुए थे बल्कि खारजियों ने कत्ल किया था, और ये सोसा छोड़ने वाला इब्ने बत्ताल है। और फिर इब्ने बत्ताल को बहुत से शारहीन ने रद्द किया है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन सबसे पहले हदीस अम्मार बयान कर देता हूँ कि हकीकत क्या है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अम्मार बिन यासिर के बारे में फरमाया, अफसोस ऐ अम्मार, तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। तू उन्हें जन्नत की तरफ बुलाएगा और वो तुझे जहन्नम की तरफ बुलाएंगे। सही बुखारी 447, सही मुस्लिम 2916। यह हदीस तवातुर के दर्जे को पहुंची है। इमाम सियूती, हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी, इमाम इब्ने अब्दुल बर और इब्ने दहिया ने इन सब ने इसको मुतवातिर और कतई सबूत होने पर तसरीह की है। इब्ने दहिया ने तो यहाँ तक कहा कि यह हदीस सबसे ज्यादा सही और यकीनी अहादीस में से है। अगर यह हदीस सही न होती तो सबसे पहले मुआविया और उनका गिरोह इनकार करते, मगर ऐसा नहीं हुआ। इसके बरक्स ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में से है कि आपने पेशगी खबर दी कि अम्मार को बागी गिरोह कत्ल करेगा। इब्ने बत्ताल की तावील और उसकी तरदीद। इब्ने बत्ताल शारे बुखारी हैं। ये इब्ने बत्ताल ने इस हदीस को मुआविया के दिफा में ख्वारिज पर महमूल किया है, लेकिन ये तावील तारीख के खिलाफ है। इमाम बदरुद्दीन आइनी उम्दतुल कारी जिल्द 16 सफ़ा 255 इसकी सख्त तरदीद करते हुए लिखते हैं, ये कौल दुरुस्त नहीं है क्योंकि खारजियों का खुरूज अम्मार की शहादत के बाद हुआ। अहले इल्म का इस पर इजमा है कि अम्मार सिफ़ीन में शहीद हुए और उन्हें मुआविया के लश्कर ने कत्ल किया। बदरुद्दीन ऐनी कहते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है कि हजरत अम्मार सिफ़ीन में कत्ल होने के बाद खारजियों की तरफ गए हों। इसी तरह हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी फतहुल बारी जिल्द 1 सफ़ा 542 ने भी वाज़ेह फरमाया है कि इब्ने बत्ताल की ये बात मरदूद है क्योंकि अम्मार को ख्वारिज ने नहीं बल्कि सिफ़ीन में मुआविया की फौज ने शहीद किया। हजरत खुज़ैमा बिन साबित की गवाही। हजरत खुज़ैमा जिनकी गवाही 2 के बराबर थी। सही बुखारी हदीस नंबर 2638। सिफ़ीन के दिन इब्तिदा में लड़ाई से अलग रहे और कहा, मैं देखना चाहता हूं कि अम्मार को कौन कत्ल करता है। जब अम्मार शहीद हुए तो फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच फरमाया था, बागी गिरोह ने अम्मार को कत्ल किया है। ये कहकर तलवार उठाई और मैदान में कूद पड़े, हत्ता के शहीद हुए। अल इस्तियाब इब्ने अब्दुल बर जिल्द 3 सफ़ा 1149, अल असाबा इब्ने हजर जिल्द 2 सफ़ा 512। हजरत उवैस करनी की शहादत, वो भी इसी जंग में शरीक थे हजरत अली की तरफ से। मशहूर ताबई हजरत उवैस करनी भी सिफ़ीन में अली के लश्कर में शामिल थे और वो भी इसी जंग में शहीद हुए। ये इस बात का सबूत है कि अहले हक अली के साथ थे जबकि मुखालिफ गिरोह बागी था। अल बिदाया व निहाया इब्ने कसीर जिल्द 7 सफ़ा 301। अम्मार बिन यासिर का खुतबा। सिफ़ीन के दिन अम्मार ने फरमाया, ऐ लोगों, ये गिरोह उस्मान का खून का बदला लेने का नारा लगा रहा है, लेकिन अल्लाह की कसम इनका मकसद किसास नहीं बल्कि दुनिया की हुकूमत है। इन्होंने दुनिया को मायूब और आखिरत को नापसंद कर लिया है। ये उस्मान के कत्ल को सिर्फ बहाना बनाकर जाबिर बादशाह बनना चाहते हैं। अल बिदाया व निहाया जिल्द 7 सफ़ा 268। इसी दौरान आपने अम्र बिन आस से भी मुनाजरा किया और फरमाया कि तुम दुनिया परस्तों का साथ दे रहे हो जबकि मैं तुम्हें जन्नत की तरफ बुलाता हूँ और तुम मुझे जहन्नम की तरफ बुलाते हो। मुआविया की तावील और उसकी हकीकत। जब अम्मार की शहादत हुई तो मुआविया ने यह तावील की कि हमने नहीं बल्कि अली ने उन्हें कत्ल किया है। अली उन्हें हमारे सामने लेकर आए और वो कत्ल हो गए। मुल्ला अली कारी इस पर तबसरा करते हुए कहते हैं, ये तावील पहली तावील से भी ज्यादा कभी है। अगर मुआविया को यकीन हो गया था कि अम्मार की शहादत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर के मुताबिक हो चुकी है तो उन पर लाजिम था कि बगावत छोड़कर अली की इताअत करते, लेकिन चूंकि उन्होंने ऐसा नहीं किया तो जाहिर ये हुआ कि वो बातनन बागी थे और सिर्फ जाहिरन उस्मान के खून का मुतालबा कर रहे थे। मिरकातुल मुफातिह शरह मिशकातुल मसाबिह जिल्द 9 सफ़ा 3855। अम्मार की फरासत। हजरत उमर फारूक ने एक काजी को ख्वाब की बुनियाद पर माजूल कर दिया और फरमाया, तुम नाबूद होने वाली चीज के साथ हो। बाद में वही शख्स सिफ़ीन में मुआविया के लश्कर में कबीला तय का परचम लेकर आया और वहीं कत्ल हुआ। फैजुल कदीर जिल्द 4 सफ़ा 475। शफा जरकानी जिल्द 7 सफ़ा 367। हदीस अम्मार मुतवातिर है और इससे फरार मुमकिन नहीं। अम्मार को सिफ़ीन में मुआविया के लश्कर ने शहीद किया, जिसे तमाम मौरखीन ने तस्लीम किया है। सहाबा खुसूसन खुज़ैमा और ताबीन उवैस करनी ने
इसी शहादत को दलील बनाकर अली की हक्कानियत को पहचाना। मुआविया और उसका गिरोह दर हकीकत बागी था, जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही खबर दे दी थी। सही बुखारी और सही मुस्लिम, फतहुल बारी इब्न हजर, उम्दतुल कारी आइनी, अल बिदाया व निहाया इब्न कसीर, अल इस्तियाब इब्न अब्दुल बर, अल असाबा इब्न हजर, मरकातुल मफातिह, मुल्ला अली कारी, फैजुल कदीर, मनावी, शरा जुर्कानी, अल मुअत्ता। मुआविया की जानिब से तावील। जब हजरत अम्मार की शहादत की खबर पहुंची तो उन्हें हदीस याद दिलाई गई, तो मुआविया ने हदीस का इनकार नहीं किया बल्कि तावील पेश की। तावील क्या थी? नंबर 1, हमने अम्मार को कत्ल नहीं किया बल्कि उनके कातिल अली हैं कि वो उन्हें हमारी तलवारों के नीचे लेकर आए। नंबर 2, बाज रिवायत में यह भी मनकूल है कि मुआविया ने बागी के मानी मुतालबा करने वाला लिए और कहा कि हम उस्मान के किसास के तलबगार हैं, लिहाजा बागिया से मुराद हम हैं जो किसास का मुतालबा कर रहे हैं। नंबर 2, मुखालफिन की वजाहत और रद्द। मुल्ला अली कारी का रद्द। मुल्ला अली कारी ने मरकातुल मफातिह में इन तावीलात को सही तहरीफ करार दिया। वो लिखते हैं कि हदीस का साफ मतलब यही है कि अम्मार को कत्ल करने वाला बागी गिरोह मुआविया का लश्कर था। हजरत अली ही खिलाफत बरहक के इमाम थे, जिनकी बैत से मुआविया और उनके साथियों ने इनकार किया। बागी का मतलब किसास का तलब करना, लेना, लुग़वी मुशगाफी है। असल मुराद वही सरकशी और बगावत है जो अली के मुकाबले में की गई। बे, मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन की राय। इमाम बदरुद्दीन ऐनी उम्दतुल कारी जिल्द 16 सफ़ा 255 लिखते हैं कि ये कहना कि अम्मार को ख्वारिज ने कत्ल किया तारीखी लिहाज से बातिल है, क्योंकि ख्वारिज का खुरूज अम्मार की शहादत के बाद हुआ। हाफिज इब्न हजर अस्कलानी फतहुल बारी जिल्द 1 सफ़ा 542 ने भी इस बात को मरदूद करार दिया कि अम्मार ख्वारिज के हाथों शहीद हुए। नंबर 3, कुरान का हुक्म और फुकाए इस्लाम की आरा। अलिफ, सूरह हुजरात की रोशनी में अगर मुसलमानों के दो गिरोह आपस में लड़ पड़ें तो उनके दरमियान सुलह कराओ। फिर अगर एक गिरोह दूसरे पर ज्यादती करे तो उस गिरोह से लड़ो जो ज्यादती करता है, यहाँ तक कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ लौट आए। सूरह हुजरात आयत नंबर 9। तमाम मुफस्सिरीन के नज़दीक इस आयत का मिस्दाक हजरत अली और मुआविया के वाक़या है। अली इमाम बरहक थे और उनके मुखालिफिन बागी। बे, फ़ुक़ाए अहनाफ के अक़वाल। इमाम अबू हनीफा के तलामज़ा फ़ुक़ाए अहनाफ की कुतुब मसलन तबक़ातुल हनफिया अज़ इब्न अबिल वफ़ा में आया है कि अगर हज़रत अली मुआविया के खिलाफ जिहाद न करते तो हमें बागियों के अहकाम मालूम न होते। फ़िक़्ह हनफी की मशहूर किताब अल हिदाया और उसकी शुरूह अल इनाया फतहुल कदीर में वाज़े अल्फाज आया है कि हक अली के साथ था और मुआविया सुल्तान जायर यानी जालिम हुक्मरान थे। इमाम मुर्गी नानी मुसन्निफ हिदाया ने साफ अल्फाज में मुआविया को सुल्तान जालिम लिखा है। दलील यही हदीस अम्मार पेश की है। कमाल इब्न हम्माम फतहुल कदीर ने मजीद वजाहत की है कि मुआविया का खुरूज जुल्म था, क्योंकि उन्होंने इमाम बरहक अली के खिलाफ बगावत की। नंबर 4, इमाम हरमैन ने अल इरशाद में फरमाया जिन्होंने अली के खिलाफ जिहाद किया वो बागी थे। शुरूह हिदाया जैसे अल इनाया और तबय्युनुल हक़ाइक़ फ़खरुद्दीन ज़ैली में भी इसी को दोहराया गया है। इब्न शाहिना सकफ़ी मुतवफ़ा 882 हिजरी और बाद के उलमा ने भी इसे तस्लीम किया कि अली हक पर थे और मुआविया बागी थे। हज़रत अम्मार की शहादत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई और कुरान की आयत हुजरात सब इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि अली हक पर थे और मुआविया उनके साथी बागी थे। मुआविया ने हदीस का इनकार न किया बल्कि महज तावील की, लेकिन अहले इल्म ने उन्हें तहरीफ और बातिल तावील करार दिया। फ़ुक़हाए इस्लाम, मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन ने अली की हक़ानियत और मुआविया की बगावत पर सरी गवाही दी। अम्मार की शहादत और मुआविया की तावील। अब हम खास तौर पर इस बात पर बहस करते हैं कि आया मुआविया का अमल इज्तिहादी खता था या नहीं। नंबर 1, इज्तिहाद की हकीकत और दायरेकार। अलिफ, इज्तिहाद की तारीफ। इज्तिहाद उस वक्त किया जाता है जब किसी नए मसले पर कुरान और सुन्नत की कोई वाज़ेह नस मौजूद न हो, या फिर कुरान और हदीस की ताबीर और तशरी में मुख्तलिफ एहतमालात हों। इज्तिहाद के अहल कौन? हर शख्स से इज्तिहाद नहीं कर सकता। इब्न हज़म और दीगर मुहक्किकीन के मुताबिक सहाबा कराम में सिर्फ चंद अफराद ऐसे थे जिन्हें मुज्तहिद कहा जा सकता है। मशहूर फहरिस्त के मुताबिक ये 10 हजरात थे। खुलफाए राशिदीन अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, अब्दुर्रहमान बिन औफ, माज बिन जबल, अब्दुल्ला बिन मसूद, इब्न अबी काब, जैद बिन साबित, अबू मूसा अशअरी। जीम, बाकी सहाबा को फतवा देने का हक था मगर उन्हें मुज्तहिद
مطلق نہیں کہا گیا، اس لیے یہ دعویٰ درست نہیں کہ ہر صحابی مجتہد تھا۔ نمبر 2، کیا معاویہ مجتہد تھے؟ کسی معتبر کتاب یا محقق نے معاویہ کو مجتہد صحابہ میں شمار نہیں کیا۔ وہ بعض معاملات میں اپنی رائے ضرور دیتے تھے مگر یہ مجتہد ہونے کے مترادف نہیں۔ بخاری اور مسلم میں ان کی روایت کا ہونا صرف ان کے صحابی ہونے کی دلیل ہے، نہ کہ اجتہاد کے مرتبے پر فائز ہونے کی۔ مثال، حضرت انس اور ابو ہریرہ کثیر الحدیث صحابہ تھے لیکن انہیں بھی مجتہد میں شمار نہیں کیا گیا۔ نمبر 3، اجتہاد اور نصوص۔ جہاں قرآن و سنت کی واضح نصوص موجود ہوں وہاں اجتہاد کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ اگر کوئی شخص اجتہاد کے نام پر نصوص قطعیہ کے خلاف رائے دے تو یہ اجتہاد نہیں بلکہ صحیح مخالفت ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی اجتہاد کرے کہ شراب حلال ہے یا سور جائز ہے تو یہ اجتہاد نہیں بلکہ باطل قول ہے۔ یہی اصول حضرت معاویہ کے معاملے میں بھی لاگو ہوتا ہے کیونکہ وہ کئی موقع پر نصوص کے خلاف عمل کرتے پائے گئے۔ نمبر 4، معاویہ کے بعض افعال کی مثالیں۔ الف، احادیث کا انکار یا تعویل۔ امام بہقی سنن کبریٰ کتاب البیوع اور نسائی نے روایت کیا، ابو درداء نے دیکھا کہ معاویہ سونے کے تبادلے میں زیادتی والی بیع کر رہے تھے جسے ربا کہا جاتا ہے۔ ابو درداء نے کہا، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے منع فرماتے ہوئے سنا ہے۔ معاویہ نے جواب دیا، مجھے اس میں کوئی قباحت نظر نہیں آتی۔ ابو درداء نے سخت احتجاج کیا اور مدینہ واپس جا کر حضرت عمر کو خبر دی تو حضرت عمر نے فوراً خط لکھ کر اس عمل سے روک دیا۔ یہ طرز عمل اجتہاد نہیں بلکہ نص صریح کی مخالفت ہے۔ بے، سنتوں کی تبدیلی۔ سنن ابو داؤد کتاب اللباس میں حضرت مقدام بن مادی کرب کی روایت ہے، انہوں نے معاویہ کے گھر میں وہ چیزیں دیکھیں جنہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کرا دیا تھا، ریشم، سونا اور درندوں کی کھالیں۔ جب انہوں نے پوچھا تو معاویہ نے صاف کہا، میں جانتا ہوں کہ میں تمہاری باتوں سے نجات نہیں پا سکوں گا، یعنی وہ ممانعت تسلیم بھی کرتے تھے اور خلاف ورزی بھی کرتے تھے۔ جیم، شرعی احکام کی تبدیلی۔ امام زہری کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین کے دور میں اصول یہ تھا کہ نہ کافر مسلمان کا وارث ہوگا اور نہ مسلمان کافر کا، لیکن معاویہ نے اپنے دور میں مسلمان کو کافر کا وارث بنا دیا۔ بعد میں عمر بن عبدالعزیز نے اس بدعت کو ختم کیا، البدایہ و نہایہ ابن کثیر۔ اسی طرح دیت یعنی خون بہا کے معاملے میں سنت یہ تھی کہ معاہد یعنی غیر مسلم شہری کی دیت مسلمان کے برابر ہوگی، لیکن معاویہ نے اس کو نصف یعنی آدھا مقرر کر دیا اور باقی آدھا مال بطور خراج اپنے قبضے میں لیتے تھے، البدایہ و نہایہ ابن کثیر۔ اجتہاد صرف چند بڑے صحابہ کے لیے ثابت ہے، معاویہ ان میں شامل نہیں۔ اجتہاد وہاں ہوتا ہے جہاں نصوص نہ ہوں، جبکہ معاویہ کے کئی فیصلے نصوص قطعیہ کے خلاف تھے۔ ان کے بعض افعال، ربا کی بیع، سنتوں کی تبدیلی، وراثت میں دیت کے قوانین میں تحریف، اجتہادی خطا نہیں بلکہ واضح مخالفت تھے۔ اس لیے یہ کہنا کہ معاویہ کا عمل اجتہادی غلطی تھا درست نہیں ہے۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن کبریٰ للبہقی، سنن نسائی، ابی داؤد، البدایہ والنہایہ، تذکرۃ الحفاظ، تدریب الراوی، ان سب جگہوں پر یہ خلاصہ مل جائے گا آپ کو۔ عمار کی شہادت اور معاویہ کی تعویل۔ نمبر 1، لعن و سب علی کی بدعت۔ تاریخ سے ثابت ہے کہ حضرت علی پر ممبروں پر سب و شتم کی بدعت کا آغاز معاویہ کے دور حکومت میں ہوا اور معاویہ کے حکم میں سے ہوا۔ بڑے دلائل موجود ہیں تاریخ میں اور وہ خطوط بھی موجود ہیں جن خطوط کو لکھ کر اپنے گورنروں کو آرڈر دیا تھا کہ ممبروں پر لعن اور سب و شتم کیا جائے حضرت علی پر۔ یہ لعن جمعہ کے خطبوں میں رواج پا گیا اور کئی دہائیوں تک جاری رہا، حتیٰ کہ عمر بن عبدالعزیز نے اس بدعت کو ختم کر کے اس کی جگہ قرآن کی یہ آیت پڑھنے کا حکم دیا، ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان۔ سورہ نحل آیت نمبر 90 کی آیت ہے، یہ خطبوں میں پڑھی جاتی ہے لیکن اہل حدیث کے ممبروں پر یہ آیت نہیں پڑھی جاتی۔ کیوں؟ اہل حدیث اموی سوچ رکھتے ہیں، اس لیے یہ وہی آیت ہے جو آج بھی اکثر خطبات کے اختتام پر پڑھی جاتی ہے لیکن حنفی مسجدوں میں۔ نمبر 2، مال غنیمت کی تقسیم میں تبدیلی۔ کتاب و سنت کے مطابق 5واں حصہ بیت المال میں جاتا ہے، باقی 4 حصے جنگ میں شریک فوجیوں میں تقسیم کیے جاتے ہیں، لیکن معاویہ نے اس میں تبدیلی کی اور چاندی اور سونا الگ کر لیا، باقی مال تقسیم کیا۔ اس کی شہادت کتب تاریخ اور تراجم طبقات ابن سعد، طبری، الاستیاب، اسد الغابہ میں ملتی ہے۔ نمبر 3، زیاد بن ابی کا قضیہ۔ زیاد بن سمیہ کا نسب جاہلیت کے زنا سے ثابت تھا اور اسے ابن ابی کہا جاتا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متواتر حدیث ہے، بچہ صاحب بستر کا ہوگا
اور زانی کے لیے صرف پتھر ہیں۔ اس حدیث کو تقریباً 27 صحابہ اور بڑی تعداد میں تابعین نے روایت کیا اور ائمہ نے اسے متواتر قرار دیا۔ متواتر حدیث کا انکار یا مخالفت کفر تک لے جاتا ہے۔ امام ابو بکر جساس احکام القرآن۔ لیکن معاویہ نے سیاسی مقاصد کے لیے زید کو ابو سفیان کا بیٹا قرار دیا۔ ام المومنین ام حبیبہ نے اس حدیث کی بنیاد پر اسے بھائی ماننے سے انکار کیا اور آخری دم تک اسے پردہ کرتی رہیں۔ یہ اقدام نہ صرف اخلاقی طور پر مکروہ تھا بلکہ حدیث متواتر کی کھلی مخالفت تھی۔ نمبر 4، گورنروں کو قانون سے بالاتر قرار دینا۔ تاریخ میں مذکور ہے کہ معاویہ نے اپنے گورنروں کے خلاف قصاص اور حدود کے نفاذ کو روک دیا تھا۔ اپنی پہلی ویڈیو میں بھی میں یہ ساری چیزیں بتا چکا ہوں۔ بصرہ کے گورنر عبداللہ بن عمرو بن غیلان نے ایک شخص کا ہاتھ شرعی طور پر کٹوا دیے۔ بصر بن ارطاط نے بھی کاٹا تھا۔ جب شکایت معاویہ کے پاس پہنچی تو انہوں نے کہا کہ میں دیت بیت المال سے دوں گا لیکن اپنے گورنروں سے قصاص نہیں لوں گا۔ یہی روش آگے چل کر ظلم و جبر کا ذریعہ بنی۔ نمبر 5، ابن ابی ارطاط کے مظالم۔ معاویہ نے بصر بن ابی ارطاط کو حجاز اور یمن میں حضرت علی کے حامیوں کو دبانے کے لیے بھیجا۔ اس نے مدینہ میں لعن و سب عام کیا، مکہ میں لوگوں کو مجبوراً بیعت پر آمادہ کیا، یمن میں حضرت عبید اللہ بن عباس کے 2 بچوں کو ذبح کیا، عورتوں کو قید کر کے لونڈیاں بنایا اور بیچا، حالانکہ یہ صریحاً حرام تھا۔ ان مظالم پر معاویہ نے صرف اعتراض نہیں کیا بلکہ انعام و اکرام دیے اس کو۔ نمبر 6، محمد بن ابی بکر اور دیگر قتل۔ حضرت علی کے مقرر کردہ گورنر محمد بن ابی بکر فرزند صدیق اکبر کو گرفتار کر کے قتل کیا گیا۔ ان کی لاش ایک گدھے کی کھال میں رکھ کر جلا دی گئی۔ اسی طرح حجر بن عدی اور ان کے ساتھی صرف اس جرم میں قتل کیے گئے کہ وہ حضرت علی پر لعن کرنے سے انکاری تھے۔ نمبر 7، اجتہاد کے نام پر ظلم کی تعویل۔ بعض متاخرین نے یہ کہا کہ معاویہ مجتہد تھے اور ان سے صرف اجتہادی خطا ہوئی، لیکن معاویہ نے کبھی خود اپنے عمل کو اجتہاد قرار نہیں دیا، نہ ہی علی، عمار یا دیگر صحابہ نے ایسا کہا۔ امام بدر الدین عینی عمدۃ القاری واضح لکھتے ہیں، جب نص یعنی حدیث عمار آ چکی تھی اسے باغی گروہ قتل کرے گا تو پھر اجتہاد کی کوئی گنجائش باقی نہ رہی، یعنی اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ محض سیاسی مفاد، بادشاہت کی طلب اور نفسانی خواہشات کا نتیجہ تھا، نہ کہ اجتہادی خطا۔ اس کی مثال اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ ایک آدمی اجتہاد کر کے فجر کی نماز اپنی سوچ سے اجتہاد کر کے کوئی بھی سمت قبلہ سمجھ کر پڑھ لیتا ہے۔ ایسی جگہ پہ موجود ہے جہاں پہ قبلہ سمت پتہ نہیں چل رہی ہے اور فجر کا ٹائم ہے تو وہ اجتہاد کرتا ہے اور کسی بھی سمت کو اپنا قبلہ بنا کر نماز پڑھ لیتا ہے۔ اب یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ صحیح سمت پتہ ہونے کے بعد بھی وہ اپنی پرانی روش پر قائم رہے۔ سورج نکلنے کے بعد تو واضح ہو گیا کہ وہ جس سمت منہ کر کے نماز پڑھا تھا وہ قبلہ سمت نہیں تھا، تو وہ تو نماز ہو جائے گی، لیکن ظہر کی نماز بھی اسی سمت پڑھے گا تو نماز نہیں ہوگی۔ کیوں؟ کیونکہ اب تو حق واضح ہو گیا ہے نا کہ قبلہ سمت وہ نہیں ہے جس میں فجر کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا تھا، بلکہ دوسری سائڈ ہے۔ نمبر 8، ابن تیمیہ کا اعتراف۔ حتیٰ کہ ابن تیمیہ منہاج السنہ جیسا موعد بھی لکھنے پر مجبور ہوئے کہ معاویہ کا دعویٰ قصاص عثمان درست نہ تھا، کیونکہ خلافت کے بعد بھی انہوں نے قاتلین عثمان کو سزا نہیں دی، حالانکہ وہ ان کے قریب ہی موجود تھے۔ یہ وہ ابن تیمیہ ہیں جو معاویہ پروری میں ان کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ معاویہ کی ہر غلط کرتوت پر یہ چونا پوت دیتے ہیں تاکہ چھپ جائے، اور معاویہ کی ساری کرتوت کو اجتہادی خطا قرار دیتے ہیں۔ وہ بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ معاویہ کا دعویٰ قصاص عثمان درست نہ تھا، کیونکہ خلافت کے بعد بھی انہوں نے قاتلین عثمان کو سزا نہیں دی، حالانکہ وہ ان کے قریب ہی موجود تھے۔ بلکہ جب حضرت عثمان کی بیٹی نے مدینہ میں معاویہ سے داد رسی چاہی تو انہوں نے صاف کہا، اب لوگ مشکل سے ہماری اطاعت پر راضی ہوئے ہیں، میں ان کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ کھلا ثبوت ہے کہ قصاص عثمان محض ایک سیاسی نعرہ تھا۔ نتیجہ نمبر 1، معاویہ کے دور میں سنت کی تبدیلیاں، ظلم و جبر اور متواتر احادیث کی مخالفت کے واقعات تاریخی طور پر ثابت ہیں۔ نمبر 2، ان کے اقدامات کو اجتہاد کا نام دینا تاریخی اور علمی طور پر درست نہیں۔ نمبر 3، امام عینی، تفتازانی اور حتیٰ کہ ابن تیمیہ تک نے یہ تسلیم کیا کہ یہ سب سیاسی مفاد اور دنیا طلبی کے تحت ہوا۔ نمبر 4، لہٰذا ان افعال کو اجتہادی غلطی کہنا حقیقت کے خلاف ہے۔ ویسے تو ہر عبارت کے ساتھ میں حوالے دیتے جا رہا ہوں، لیکن پھر دوبارہ دے دیتا ہوں اہم حوالہ جات۔ تبری، طبقات ابن سعد،
الاستیاب، اسد الغابہ، صحیح بخاری، صحیح مسلم، عمدۃ القاری، شرح مقاصد، منہاج السنہ۔ عمار کی شہادت اور معاویہ کی تاویل۔ نمبر 1، اجتہاد کے دعوے کی حقیقت۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت معاویہ اور ان کے ساتھیوں کی نیتیں درست تھی اور وہ یہ سب کچھ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کر رہے تھے، لیکن امام تفتازانی شرح مقاصد صاف لکھتے ہیں کہ بعض صحابہ کرام ایسے بھی تھے جو باہمی جنگوں میں حق سے ہٹ گئے۔ ان کے افعال میں اناد، حسد، دنیا طلبی، ریاست اور بادشاہت کی خواہش کار فرما تھی۔ کوئی صحابی معصوم نہیں ہوتا اور نہ ہی محض دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو خطا اور فسق سے محفوظ کر دیتا ہے۔ بعد کے علماء نے محض حسن ظن کی بنیاد پر تعویلات پیش کی، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ یہ اقدامات دنیاوی مقاصد کے لیے تھے۔ یہ بات خود ظاہر کرتی ہے کہ اس طرح کے اعمال کو اجتہادی خطا کہہ کر جواز فراہم کرنا درست نہیں۔ نمبر 3، قرطبی کی وضاحت۔ التذکرہ، امام قرطبی نے اس سوال کا تفصیلی جواب دیا ہے کہ حضرت علی نے حضرت عثمان کے قصاص میں کیوں تاخیر کی۔ وہ کہتے ہیں، پہلا جواب، قصاص کا مطالبہ صرف اولیاء دم یعنی حضرت عثمان کے بیٹے کر سکتے تھے۔ حضرت عثمان کے 5 بیٹے عمر، ابان، سعید، ولید وغیرہ اس وقت زندہ تھے، لیکن کسی نے حضرت علی کے سامنے مقدمہ قائم نہ کیا اور نہ ہی قصاص کا مطالبہ کیا۔ جب اولیاء دم خاموش رہے تو حضرت علی کس بنیاد پر کارروائی کرتے؟ دوسرا جواب، حضرت عثمان کا قتل ہجوم کے ہاتھوں ہوا، کوئی معین قاتل نہ تھا۔ شرعی قصاص کے لیے 2 عادل گواہوں کی ضرورت تھی جو اس وقت موجود نہ تھے۔ محض الزام کی بنیاد پر کسی کو قتل کرنا شرعاً درست نہ تھا۔ امام قرطبی مزید فرماتے ہیں، معاویہ جب اقتدار میں آئے اور مصر، کوفہ و بصرہ پر قابض ہو گئے، تب بھی انہوں نے قاتلین عثمان پر کوئی شرعی کارروائی نہیں کی، حالانکہ وہی پہلے قصاص کے سب سے بڑے دعوے دار تھے۔ اگر واقعی ان کا مقصد قصاص ہوتا تو اقتدار ملنے کے بعد فوراً یہ کام کرتے۔ یہ سب اس بات کا ثبوت ہے کہ قصاص کا مطالبہ ایک سیاسی نعرہ تھا، نہ کہ شرعی تقاضا۔ نمبر 4، حضرت علی کا موقف۔ حضرت علی بار بار فرماتے تھے، پہلے میری بیعت کرو، پھر ہم سب مل کر قاتلین عثمان کو تلاش کریں گے۔ لیکن معاویہ اور ان کے ساتھی کہتے تھے، قاتلین کو ہمارے سپرد کرو، ہم انہیں قتل کریں گے۔ یعنی وہ شرعی و عدالتی راستے سے نہیں بلکہ انتقام اور سیاست کے نام پر کارروائی چاہتے تھے۔ نمبر 5، اجتہاد کا دعویٰ، ایک بے بنیاد تعویل۔ نہ حضرت معاویہ نے کبھی خود کہا کہ یہ میرا اجتہاد تھا، نہ حضرت علی اور نہ ہی دیگر صحابہ نے اسے اجتہاد قرار دیا۔ یہ بات کے علماء کی ایک تعویلی کوشش تھی تاکہ تاریخی واقعات کو حسن ظن کی عینک سے دیکھا جا سکے۔ حقیقت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جس نے علی سے جنگ کی اس نے مجھ سے جنگ کی، جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی۔ پھر ایسی جنگ کو اجتہادی خطا کہہ کر ثواب کی توقع رکھنا کہاں کا انصاف ہے؟ نتیجہ، نمبر 1، امام تفتزانی، ابن تیمیہ اور امام قرطبی کی تصریحات سے واضح ہے کہ قصاص عثمان کا نعرہ سیاسی مقصد کے لیے تھا۔ نمبر 2، حضرت علی نے شریعت کے اصولوں کی روشنی میں برحق رویہ اپنایا، مگر مخالفین نے اسے بہانہ بنا کر تلوار اٹھائی۔ بعد میں جب اقتدار خود معاویہ کے پاس آ گیا تو انہوں نے بھی قاتلین عثمان کو نہیں پکڑا، جس سے ان کی نیت بے نقاب ہو گئی۔ نمبر 4، اس لیے یہ کہنا کہ یہ سب اجتہادی خطا تھی اور اس پر ثواب ملے گا، تاریخ و شریعت دونوں کے خلاف ہے۔ حوالہ، شرح مقاصد امام تفتزانی، منہاج السنہ ابن تیمیہ، التذکرہ امام قرطبی، البدایہ والنہایہ ابن کثیر۔ عمار کی شہادت اور معاویہ کی تعویل، اجتہاد کا مفہوم اور اس کی بنیاد۔ اجتہاد کے جواز اور اس کے اجر پر سب سے اہم دلیل وہ حدیث ہے جسے امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی حاکم اجتہاد کرے اور درست فیصلہ تک پہنچے تو اسے دوہرا اجر ملتا ہے، اور اگر اجتہاد میں خطا کرے تو بھی اسے ایک اجر ملتا ہے۔ اسی طرح حضرت معاذ بن جبل کو یمن بھیجتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت فرمایا، تم لوگوں کے درمیان کس طرح فیصلہ کرو گے؟ انہوں نے عرض کیا، میں کتاب اللہ کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ آپ نے پوچھا، اگر کتاب اللہ میں نہ ملے تو؟ انہوں نے کہا کہ سنت رسول کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ آپ نے پوچھا، اگر اس میں بھی نہ ملے تو؟ انہوں نے عرض کیا، میں اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اسی مفہوم کو حضرت عمر نے اپنے مشہور مکتوب میں حضرت ابو موسیٰ اشعری کے نام بھی
वाज़े किया कि जब कुरान और सुन्नत से कोई मसला ना मिले तो इज्तिहाद किया जाए। इससे मालूम हुआ कि इज्तिहाद सिर्फ वहाँ जायज़ है जहाँ कुरान और सुन्नत की नुसूस मौजूद ना हों, या वहाँ जहाँ नस हो मगर उसके फहम में तनु की गुंजाइश हो। इज्तिहाद और बगावत। अब सवाल यह है कि हज़रत मुआविया और उनके साथियों ने जो इक़दाम हज़रत अली के खिलाफ किया, क्या वो इज्तिहाद कहला सकता है? नस कुरानी की मौजूद। कुरान मजीद ने बगावत के हुक्म को बिल्कुल वाज़े तौर पर बयान कर दिया। सूरह अराफ आयत नंबर 33, अल्लाह ताला फरमाता है कि उसने बेहयाई, गुनाह, नाहक बगावत और सरकशी को हराम कर दिया है। सूरह नहल आयत नंबर 90, अल्लाह अदल और एहसान का हुक्म देता है और बेहयाई, बुराई और सरकशी से मना करता है। इमाम जस्सास अहकामुल कुरान ने लिखा है कि बगावत दरअसल नाहक जोर जबरदस्ती और दूसरों पर गलबा जमाने का नाम है। ये सिर्फ फर्द का ज़ाती गुनाह नहीं बल्कि ऐसा इज्तिमाई जुर्म है जिससे पूरा माशरा मुतासिर होता है। इमाम मातरीदी ने इस आयत की तफसीर में फरमाया है कि ये नस्ल कतई है और बगावत को हुर्मत के दर्जे में साबित करती है, लिहाजा इसमें इज्तिहाद की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। इमाम कुर्तुबी ने भी कहा है कि बगावत का मफहूम तजावुज़े हद और जुल्म है और ये सही कबीरा गुनाह है। बागियों के बारे में कुरानी हुक्म है। अल्लाह ताला ने बागियों के साथ मामला का हुक्म भी वाज़े तौर पर बयान फरमा दिया है। सूरह हुजरात आयत नंबर 9, और अगर मुसलमानों के दो गिरोह आपस में लड़ पड़े तो उनके दरमियान सुलह करा दो। फिर अगर एक गिरोह दूसरे पर ज्यादती करे तो उस ज्यादती करने वाले से लड़ो यहाँ तक कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ लौट आए, और अगर वो लौट आए तो दोनों के दरमियान अदल के साथ सुलह करा दो। बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। इस आयत से चंद उसूल वाज़े होते हैं। नंबर 1, बागी इस्लाम से खारिज नहीं होता। नंबर 2, लेकिन बागी को इज्तिहादी खता कहकर माजूर नहीं किया जा सकता। नंबर 3, इस आयत के मुताबिक उसके खिलाफ कताल फर्ज है जब तक वो हक की तरफ न लौट आए। हजरत अली का मौक़िफ़। हजरत अली ने इन्हीं कुरानी अहकाम की रोशनी में तलवार उठाई। उनका इक़दाम इस बात की सबसे बड़ी दलील है कि मुखालिफ गिरोह बागी था। चुनांचे हजरत अली का अमली फैसला ही सबसे बड़ी तफसीर है कि मुआविया और उनके साथी शरई तौर पर बागी थे, न कि मुज्तहिद। नतीजा, इज्तिहाद वहाँ होता है जहाँ नुसूस मौजूद न हों। बगावत और खुरूज के बारे में कुरान की नुसूस कतई मौजूद हैं। इसलिए हजरत मुआविया और उनके साथियों का इक़दाम इज्तिहाद नहीं बल्कि बगावत था। हजरत अली ने कुरान के हुक्म पर अमल करते हुए उनके खिलाफ कताल किया, जो सबसे बड़ी दलील है कि ये मामला इज्तिहाद का नहीं बल्कि बागियाना रविश का था। हवाला जात: सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन अबी दाऊद, तिरमिज़ी, अहकामुल कुरान इमाम जस्सास, तफसीर मातरीदी, अल जामिउल अहकामुल कुरान इमाम कुर्तुबी।